سائڈ میں بند گاڑی میں کیا گیئر کلچ نکالے ہوئے گیئر نکالے ہوئے دوسرا والا بندہ بائک کے تو لگا رہا ہوگا نا بن بھی رہا بھائی بھائی استاد اس کے لیے کلائی مضبوط چاہیے گاڑی سنبھالنے کی مجھے لگ رہا مشہور ہو جائے گا یہ بھی کیونکہ اتنے لوگوں نے ویڈیو بنائی ہے نا اس کی سیدھا جائے گا